बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से टाकरा एक्सक्लूसिव के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। आज की दो खबरें हैं जो बहुत बड़ी हैं, जिनका आपको बताना बहुत ज़रूरी है। उनमें यह है कि फैज़ अमीद से बयान दिलवा कर मुझे मिलिट्री कोर्ट ले जाया जाएगा। बानी पीटीआई ये क्यों कह रहे हैं, किस वजह से कह रहे हैं। और दूसरा ये है कि चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौर साहब कह रहे हैं कि हमें बात नहीं करने दी जा रही। कहाँ बात नहीं करने दी जा रही, क्यों नहीं बात करने दी जा रही, ये सारी बातें बतानी है। और लेकिन उससे पहले आपका फ़र्ज़ बनता है कि आप फौरी तौर पर टाकरा एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को प्रेस कर लें। अच्छा, मैं ये बताना चाह रहा था कि बानी पीटीआई जब उन्होंने देख लिया कि जनरल फैज़ हमीद का भी कोर्ट मार्शल हो रहा है और उसके अलावा उनके साथ जो और लोग भी थे, 2 ब्रिगेडियर एक कर्नल, वो भी जनाब दार लेते गए नहीं। और उसके बाद से हालात यकदम तब्दील हो गए हैं। कभी पीटीआई कहने लग जाती है कि जनरल बाजवा गंदा सी, जनरल बाजवा को भी अंदर होना चाहिए, जनरल बाजवा को पकड़ना चाहिए, जनरल बाजवा का भी कोर्ट मार्शल करना चाहिए। लेकिन फैज़ हमीद के हवाले से कभी कहते हैं साढ़ा ना कोई ताल्लुक नहीं, फैज़ हमीद वही कर रहा था जो बाजवा कह रहा था। तो इस तरह की जनरल बाजवा जनाब आर्मी चीफ रहे हैं, इसलिए बेरबानी करो, अच्छे तरीके से पेश आना चाहिए। जो भी आपके सिपहसालार रहे हों, चाहे जैसे भी हों, करतूत जैसे भी हों, लेकिन बहरहाल उनको अच्छे अल्फाज में मैनर्स एटिकेट्स के साथ हमें बुलाना चाहिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन जनाब बैरिस्टर गौर भी दूसरी तरफ दबंग किस्म का बोल रहे थे असम्बली में, लेकिन असम्बली तो बाहर भी। लेकिन इमरान खान साहब ने जनाब अडियाला जेल में गो के, आपको पता है कि आने वाले दिनों में सख्ती होने वाली है इमरान खान साहब पे, ये आप लिख लें। जनाब बानी पीटीआई ने कहा है कि इन्हें लगता है कि जनरल बाजवा को इनके खिलाफ वादा गवाह बनाकर कोई और बयान दिलवा कर मुझे मिलिट्री कोर्ट की तरफ ले जाया जाएगा। वैसे ही खान साहब को पता होना चाहिए, इन्होंने वैसे मिलिट्री कोर्ट वाले पास लेके जाना सी। उसकी वजह यह कि 9 मई की वजह से लेके जाना है। सबूत तो इदारों के पास बिल्कुल पहले से हैं, लेकिन आप पीटीआई के हवाले से बात ना करें कि जनाब पीटीआई इमरान खान साहब अगर अंदर हैं तो इसका मतलब यह है कि वो नाजायज़ अंदर हैं, गलत अंदर हैं। जो आप डेली राग लोग अलापते रहते हैं पीटीआई के हमारे दोस्त, लेकिन फैक्ट्स को भी सामने रखते हुए हक सच की गल करनी चाहिए। हमें मानो ना पसंद पसंद ना पसंद वाली गल्लां तो तुहाड़ी अपनी मर्जी जनाब। अच्छा, मैं कह रहा था कि ये अडियाला जेल में सहाफियों से मुलाकात की है इमरान खान साहब ने। गो के भरा दी आने वाले दिनों च अडियाला जेल च मुलाकातों की पाबंदी या कुछ इवें दा सिलसिला होने वाला है। गो के कोर्ट ने इनको डेली की बुनियाद से सहाफियां ना मुलाकात करने का प्रोटोकॉल दिता होया। और ये देखना ये है कि प्रोटोकॉल कितनी देर चलता है। मैनू नहीं लगता कि ज़्यादा देर चलेगा। अगे आने वाले दिनों जनाब इस तो रुक जाना कि जो चले खान ने मिलिट्री कोर्ट जाना है और मिलिट्री जेल च जाना है, तो फिर भजन उत्थे तो परिंदा भी पर कोई नहीं मार सकता ना। तो जनाब जनरल फैज़ हमीद की बाकियात, ना कोई डिप्टी सुप्रीडेंट जेल अकरम जैसे बंदे पैगाम रसां, और ना ही कोई होर टाउट, और ना ही अपनी पार्टी के बंदे आके मिलणगे डेली की बुनियाद पर, और ना ही साफी जाके जनाब डेली कहने खान साहब दसो तुसीं सर अज रात कैवें सुते सो, की खादा सी, की तुहाडा पेट सही सी, ये वो एवें दी गल्लां भी पुछदे ने। बहरहाल जनाब साफियों से कोई गुफ्तगू की है और जनरल बाजवा ने इनकी कमर में खुरा खंजर छुरा गोंपा, इस तरह की गुफ्तगू तो पता है तो शुरू तो कर दिया। लेकिन इमरान खान फिर भी पॉपुलर होता जा रहा है। उसकी वजह है कि अंदर है ना भरा, पाकिस्तान की आवाम बड़ी इमोशनल जज्बाती है। जो भी अंदर होता है उसके साथ हमदर्दी थोड़ी सी जरूर होती है, लेकिन उसका मतलब ये हरगिज़ नहीं है कि वो वज़ीर आज़म बन जाएगा, उन्होंने छड़ दे होते आवाम बाहर आ जाएगी और बादशाह सलामत बन जाएगा। ये भाईजान गलत गल्लां ने, ये सारियां डायलॉग या फिल्मी डायलॉग नहीं होते, इसी तरह की गुफ्तगू है। अच्छा, उन्होंने कहा जी नवाज शरीफ से डील करके जनरल फैज़ को ओहदे से हटाया गया। हुण देखो, पहले कह रहे थे साडा कोई ताल्लुक कोई नहीं जनरल फैज़ के साथ। अब जनरल फैज़ को जनाब जब उनको मैसेज कहीं पहुंचा है कि जनाब इन्ने एहसानात और पकड़ पकड़ के आप लोगों का हाथ वो चलाते रह गए भाईजान जनरल फैज़ हमीद साबिक DGI और हुण तुसीं उन्हां नूं डिसओन कर रहे जे बड़े बुरे तरीके ना। फिर जनाब इमरान खान ने एक होर यू टर्न लैके नाल ही फैज़ हमीद के हक च बोलना शुरू करता है। बानी पीटीआई ने कहा कि इनके खिलाफ सारे केसेस फारिग हो चुके हैं, इसलिए वो अब इन्हें मिलिट्री कोर्ट की तरफ लेकर जाना चाहते हैं। ज़ाहिर जी गल है भाईजान खान साहब तुहानूं लैके जाना है मिलिट्री कोर्ट च। उसकी वजह यह है कि 9 मई च तुहाडे लोग ते तुहाडी तुसीं खुद कहा सी कि मैं भी कहा सी कि जनाब तुसी एहतजाज करियो जे GHQ के बाहर, अगर मैनू फड़ लिया गया तो फिर तुसीं खुद ही भी मन गए थे ना।
تو وہ ظاہر سی بات ہے جو پرامن احتجاج تو ہوتا نہیں ہے، لیکن آپ کے بقول میں نے پرامن کہا تھا، اگر پرامن نہیں ہوا تو بھائی جان آپ کو پتہ ہی ہے پھر اتنا کچھ ہوا کہ ہتھیاروں کو میاں والی میں جلانے کا طریقہ کار کون سکھاتا رہ گیا، کیسے آگ لگنی ہے، یہ ساری گلاں تو پتہ ہے کہ کہا جا رہا ہے کہ یہ جنرل فیض حمید سابق DGI اور انہوں دے اندر دی سپورٹ جڑی عمران خان نوں انہاں دے تھرو حاصل سی، انہاں نے یہ سارے ٹارگٹ اور انہاں نے جناب تیاروں اگ لان تک بھی دستا دیکھو اتنا کچھ کر کے دشمن ملک جناب بغلاں بجا رہا سی اور اسی ایسے پتہ نہیں کیویں دی قوم اسی بھائی، بہرحال اسی جناب پھر بھی خوش ہاں، عمران خان ساڈا ہیرو نہ بھائی، اے تے نہیں ہو سکتا جو اداروں پہ چڑھ دوڑے ہوں، جنہوں نے توڑ پھوڑ کی ہو، جنہوں نے فساد پیدا کیا ہو، وہ ساڈے کدی بھی جناب نہیں ہو سکتے ہیرو۔ اور انہوں نے کہا جی مینوں ملٹری کورٹ چ لے جایا جائے گا، عمران خان نے میں بیان دے رہا، انہوں نے کہا کہ جنرل فیض سے کوئی نہ کوئی ایسا بیان دلوائیں گے، لو جناب وہ تو پہلے دس چکے ہیں سارا کچھ، وہ تو جناب ٹاپ سٹی کے حوالے سے بھی اندر ہیں اور بھی مسائل ہیں جو ان کے ساتھ تھے، تو وہ ایسا بیان زبردستی تو میرا نہیں خیال کہ آخر جرنل رہے ہیں تو وہ ایسے زبردستی بیان دلوا دیں گے، ایویں نہیں ہونا تسی، لیکن عوام دی اکھاں 'چ مٹی تو دل پان دا کوئی خان صاحب موقع کوئی نہیں جان دے۔ اچھا 9 مئی سازش تھی، جو سازش کرتا ہے وہ جوڈیشل کمیشن بنانے کا مطالبہ نہیں کرتا، سبحان اللہ، واہ خان صاحب تہاڈیاں خدا دی قسم میں حیران ہو جانا کہ عمران خان ایویں دیاں کلا بازیاں لاندے نے، باقی میں جانور دا نام نہیں لینا جو لاندا ہے۔ بہرحال رجیم چینج میرے خلاف ہوا اور مجھے ہی جیل میں ڈال دیا گیا، انہیں شرم نہیں آتی، یہ کہتے ہوئے کہ جنرل فیض بشرا بی بی کو ہدایت دیتے تھے۔ جناب لازمی جنرل فیض جناب لوگوں کو ہدایت دیندے رہ گئے نے، خان صاحب فی الحال غصے چ نے، اور جدو غصہ ٹھنڈا ہوئے گا کوئی پتہ نہیں ہوتا کہ عمران خان مان بھی جاندے نے، پجنے کا پتہ کوئی نہیں چلتا، یہ تو ان کے لوگ خود اس پہ ٹرسٹ نہیں کرتے جناب کہ عمران خان بھائی بدل جان گے کسی ٹائم بھی۔ اچھا ایک اور طریقہ ہے، ہمیں اسمبلی میں بات کرنے نہیں دی جا رہی، یہ طریقہ دس رہے ہیں جناب بیرسٹر گور چیئرمین PTI اج کل دے، جنہوں دے بارے جناب کہا جاتا ہے بڑے ٹھنڈے مٹھے نے، لیکن وہ بھی کئی دفعہ خان خوش کرنے واسطے جیویں خان جناب شیر مروت جیسے لوگوں کو پسند کرتے ہیں، بیرسٹر گور بھی جناب کھول چڑھا کے تھوڑا جہا ایویں دے اکثر بیان دینے کی کوشش کرتے ہیں کیونکہ عمران خان کو ایسے لوگ پسند ہیں۔ بیرسٹر گور نے جناب کیا ہے کہ ہمیں اسمبلی میں بات نہیں کرنے دی جا رہی، اور وہ پروگرام تھا کیپٹل ٹاک احمد میر صاحب کا جیو نیوز پہ، وہاں انہوں نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہماری 3 سیٹیں دوبارہ گنتی کی آڑ میں چھینی جا رہی ہیں، اور انہوں نے کہا کہ عدلیہ سے ہمیں بہت امیدیں ہیں، عوام نے مشکل حالات میں بانی PTI کا 8 فروری کو ساتھ دیا، ہم دھرنوں پر نہیں گئے، پارلیمنٹ گئے، PTI ہے کوشش بڑی کی ہے نکلنے دی، لیکن بھائی نکل نہیں دیتا، اور ڈر دینے والے بھی گل تو پتہ ہی ہے۔ PTI کے چیئرمین جناب مزید کیا کہ 22 اگست کو اسلام آباد میں جلسہ کریں گے، اس حوالے سے اجازت نامہ NOC مل گیا، ہمارے لوگ پرامن ہوں گے، اصل ہے ہن پرامن ہوں گے تو ٹھیک ہے کوئی گل نہیں، جلسے کرو بھائی، تہاڈا حق بندا ہے، عدالت بھی تانوں یہ دیندی ہے رائٹ، اور عوام بھی کہتی ہے بالکل پرامن احتجاج کریں، لیکن اگر وہ سازش کوئی کرو گے یا کچھ نازیباں الفاظ اور اداروں کے خلاف اور پاکستان کے خلاف اس طرح کی باتیں اگر کرو گے تو پھر پھڑے جاؤ گے۔ انہوں نے کہنا تھا کہ فیصلہ کر لیا کہ پارٹی کے اندر استعفوں سے متعلق معلومات اب سامنے نہیں آئیں گی۔ اچھا ہم ادھر پارٹی میں کام جاری رکھیں گے، مستعفی نہیں ہوں گے، جبکہ شکیل خان کے معاملے کو سنجیدگی سے دیکھ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا نواز شریف سے بھارتی صحافی کرن تھاپر کو کئی انٹرویوز دیے ہیں، مجھے دور حکومت میں شرف سے بھی زیادہ خراب ہے۔ لو جناب دیکھو ایویں دے اس کی وجہ یہ ہے کہ رؤف حسن صاحب پھڑے ہوئے نے، رؤف حسن صاحب جناب انڈین کرن تھاپر دے نال رابطہ رہا ہے اور انہوں ڈائریکشن دیندا رہے گا تسی ایویں کرو ایویں کرو، جناب دیکھو نا پھر پھڑے بھی جاندے نے تے پھر سچ نو یعنی کہ چور مچائے شور ایویں کر دینے۔ بہرحال یہ تو آپ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے، لیکن میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یار کوئی دیمی کوئی اچھی کوئی مسالتی سیاست کرو، تسی سنگ پسند دے جے اور ایسی سٹیٹمنٹ دیندے جے کنفیوز کر دے جے لوگوں نو، اور پاکستانی عوام بھی چاہتی کہ تماشا لگا رہے، سوشل میڈیا تے وہ بھی انٹرٹین ہوندے رہندے نے۔ پارلیمنٹ میں کہا تھا کہ انسانی حقوق کی سب سے زیادہ خلاف ورزی اس حکومت میں ہوئی، ہم حکومت میں آئیں گے تو کبھی ایسا نہیں ہوگا۔ سبحان اللہ، کدوں آؤ گے حکومت؟ میرا تو خیال کوئی نہیں، اسی اپنی زندگی جیسے مشکل ہی ہے کہ انہوں دی حکومت ہوں دیکھیے، اس دی وجہ ہے کہ عمران خان صاحب تے اتنے 9 مئی دی جڑی غداری جڑا چکر نے، فیض حمید جڑا فل ٹائم جنرل صاحب بدماشی کرتے رہ گئے اور اپنے بندے ملا کے ساڑھے جڑا ادارہ ہے سپریم ادارہ پجن دیکھو، فوج تو بغیر تسی کی کر لو گے؟ میں تو حیران ہاں، لوگ متھا لاندے نے فوج دے نال، کہندے نے جی فوج کے بغیر تسی کی جنگ لڑ لینی ہے۔ ہاں ٹھیک ہے، آپ ایک آپس میں ڈائلاگ کریں، ڈائلاگ کر کے جو مرضی کر لیں، لیکن بدماشی ایویں نہیں ہو سکتا بھائی۔ اور ہمارے یہاں فیشن بن گیا فوج کو تنقید کرنے والے بندے کو کہا جاتا ہے ہاں تجھ ٹھیک کہہ رہے بھائی، یہ ٹھیک ہے ایک حد تک سیاسی جو عمل دخل ہے فوج کا سیاست میں وہ نہیں ہونا چاہیے، اسی بھی کہہ رہے ہیں، لیکن تسی اگر ساری فوج نو ہر ٹائم لتاڑ دے رہو تو بھائی جان یہ سانوں بھی نہیں زیب دیندا تو میرے خیال تانوں بھی زیب نہیں دیندا۔
ਤੇ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ 'ਚ ਛੋਟਾ ਵੀਲਾਗ ਹੀ ਠੀਕ ਹੈ, ਇੰਨਾ ਹੀ ਤਜਜ਼ੀਆ ਠੀਕ ਹੈ, ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਵੇਖਣ ਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਐਵੇਂ ਕਰੋਗੇ। टाकरा एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। मुझे इजाज़त दें, अगले वीलॉग में दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।